बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जुज़ राबिया में लक़द दरस्तुम अस्मा ज़र्फ़ कुल्लहा फ़ौक़ा तहता अमामा खल्फ़ा क़ब्ला बादा। हाज़िही हिय अस्माउ नुसम्मीहा अस्मा ज़र्फ़। हाज़िही ज़ुरूफ़ अस्मा ज़र्फ़, इनको हम ज़र्फ़ कहते हैं। फ़ौक़ा अक्सुहु ज़िद्दुहु तहता, फ़ौक़ा अक्सुहु तहता, फ़ौक़ा उसका अपोजिट तहता होता है। वकज़ालिका अमामा माने सामने, फ़ौक़ा माने ऊपर, तहता माने नीचे, अमामा माने सामने, व अक्सुहु खल्फ़ा माने पीछे, औ वरा वक़ब्ला माने पहले, अमामा माने सामने, खल्फ़ा माने पीछे, क़ब्ला माने पहले, बादा माने बाद। हाज़िही कुल्लहा अस्माउ ज़र्फ़ व हुनाका ज़ुरूफ़ उख़रा अइज़न दूना बैना। सही, हाज़िही अइज़न दूना बैना यमीनन शिमालन वसता। सही, हाकज़ा नस्तख़दिमु अस्माउ ज़र्फ़ी। तो ये ज़र्फ़ और उसके बाद जो इसम है वो मजरूर होता है ज़र्फ़ के बाद। जैसे हमने यहाँ कहा अल-ग़ुराबु माने कौवा, फ़ौक़ा शजरति पेड़ के ऊपर है। फ़ौक़ा ये हाज़िही मबनिया अलल फ़तह, ये कलिमात जो हैं मबनी होते हैं फ़तह, इनका एराब नहीं बदलता, एक जगह पे इनका एराब बदलता है, वो बाद में पढ़ेंगे आप क़वाइद में। फ़िलहाल ये मान के चलते कि ये मबनी अल्फाज है। कौन? अस्माए ज़र्फ़। किस पर मबनी है? फ़तह पर, ज़बर इनके ऊपर रहती है। फ़ौक़ा तहता, कभी नहीं कहोगे आप फ़ौक़ुन तहतुन अमामुन खल्फ़ुन क़ब्लुन बादुन नहीं कहेंगे, मबनी अलल फ़तह। ठीक है। तो जब हमने कहा आज तक आपको अरबी आनी चाहिए, अब जो बीच में मैं 10 मिनट में बोलूँगा वो अरबी में, चूँकि आपकी क्लास जो है ना बाद में आते रहे लोग, कुछ गैर हाजिर हैं, इसलिए वो क्लास पर बहुत भारी हो जाता है। अल-ग़ुराबु माने कौवा। इसके बारे में हम बात कर रहे हैं। क्या बात की हमने? वो फ़ौक़ा शजर है, फ़ौक़ा शजरा, फ़ौक़ा माने ऊपर, शजरा माने पेड़ के ऊपर। तो गुराब के बारे में हमने क्या कहा? गुराब पेड़ के ऊपर है। ठीक है। ला तहता, उसके नीचे नहीं है। ठीक है। ये ला जो है यहाँ अतफ़ है, अभी नहीं पढ़ेंगे, जब हुरूफ़ अतफ़ में आपको पढ़ाऊँगा उस वक़्त बताऊँगा। फ़िलहाल ये मान के चलिए कि हमारा जुमला है अल-ग़ुराबु, हमारा मुब्तदा है, मुब्तदा, और ये अल-ख़बर। यहाँ हमारी ख़बर किससे मिलकर बनी है? इसमें ज़र्फ़ और उसके बाद वाले इसम जो जार मजरूर करना है। Yeah, give me sir. तो इधर देखिए बोर्ड पर हमने गुराब के बारे में बात की, फ़ौक़ा शजर होने की। ये वाला छोड़ दीजिए, ये दूसरा जुमला है, दूसरी खबर है इसकी। फ़ौक़ा शजर, ये मैं आगे वाला जो है ये बता देता हूँ, इसको मैं हटा देता हूँ। अब देखिए
हमारा जो जुमला है अल-गुराब माने कौवा, कौवे के बारे में क्या बात की हमने, फौका शदी। यहाँ फौका आप देख रहे हैं कि खबर है ना, मरफू होनी चाहिए, लेकिन रफ़ा है नहीं, इस पर मत है क्योंकि ये लफ्ज़ मबनी है, इसको फौकू हम नहीं कह सकते, ठीक है। तो हमारे अस्माए ज़र्फ़ जो हैं जितने भी हैं उतने वो मबनी होते हैं अलल फतह, ठीक है। अब यहाँ मैं दूसरी चीज़ आपको समझाना चाहता हूँ कि यहाँ हमारी ख़बर जो है वो इसम ज़रफ़ और उसके बाद वाले इसम से मिलकर बनती है, जो उसकी तरफ इसम ज़रफ़ की तरफ मुज़ाफ़ होता है। फ़ौकश शजारती कहा हमने, लिखिए मत समझिए क्या है फ़ौकश शजारती, तो फ़ौका बतौर मुज़ाफ़ के इस्तेमाल हुआ और शजारती मुज़ाफ़ हो चुका, ठीक है। अब इस तरह से जब हमारा जुमला आता है तो इसको हम कहते हैं, ये जो इसमें ज़रफ़ और उसके बाद वाले इसम को मिला करके हम शिब्ह जुमला कहते हैं। क्या कहते हैं? शिब्ह जुमला। कल आपने देखा था हर्फ जार से बनी थी खबर, मसलन आपने कहा अल मुअल्लिमु, क्या कहा था? फिल फस्ल। तो यहाँ आपने जार मजरूर से खबर बनाई थी, ठीक है। किसके बारे में? मुअल्लिम के बारे में आपने कहा फिल फस्ल, तो यहाँ आपकी खबर जार मजरूर से बनी है और यहाँ आपकी खबर इसमें ज़रफ़ से बनी है। तो जब दोनों के दोनों जार मजरूर से बने या ज़रफ़ से बने, इसको हम शिब्ह जुमला कहते हैं। तो यहाँ हमारी खबर जो है वो शिब्ह जुमला, मतलब जुमले जैसा, जुमला नहीं है, जुमला जैसा। फौका शजर के पेड़ के ऊपर, पूरा जुमला नहीं है, जुमला जैसा लगता है, ठीक है। और यहाँ हमने कहा अस्सयारतु, क्या कहा? अमामल बैत, अमामल बैत। क्या कहा हमने? किसके बारे में बात की? सयारा के बारे में। क्या बात की? कि वो अमामल बैत है। ये भी शिब्ह जुमला है क्योंकि इसमें ज़र्फ़ से बनी हुई है खबर। और यहाँ आप देख लीजिए दखलत तिलमीज़ु, ये जुमला फेलिया है, ये जुमला फेलिया। दखला माने दाखिल हुआ, अतिलमीज़ु माने स्टूडेंट, किसमें दाखिल हुआ? अल-फस्ल माने क्लासरूम, पूरा जुमला है हमारा, ठीक है। देखिए यहाँ दखलत तिलमीज़ुल फस्ल, तो ये क़ब्ला और बादा, इसके साथ हमें फ़ेल का इस्तेमाल ज़रूर करना पड़ता है, बगैर फ़ेल के ये इस्तेमाल नहीं होते। हाँ, क़ब्ला माने पहले, बादा माने बाद में, उसका अपोजिट वर्ड आता है बादा। हमने कहा दखलत तिलमीज़ु माने स्टूडेंट दाखिल हुआ, किसमें दाखिल हुआ? अल-फस्ल, फिल फस्ल नहीं कहेंगे, दखला अत-तिलमीज़ु अल-फस्ल कहेंगे, फिल फस्ल नहीं कहेंगे। क्या मतलब है? उर्दू में क्या बोलेंगे? स्टूडेंट बाबर, कैसे सुना? जो मैं बोल रहा हूँ वो सुना ना, बहुत मेहनत करते हैं, उस्ताद के एक्शंस को भी देखना होता है, क्या समझाऊंगा। हमने क्या कहा? दखला अत-तिलमीज़ु, गौर करना इन चीज़ों पर, क्योंकि मैं आपको कुरान पाक में ले रहा हूँ और कुरान पाक में जुमला कहाँ पूरा होता है और उसका मानी कैसे होगा, ये आपको सीखना ज़रूरी है। तो हमने कहा दखला अत-तिलमीज़ु, दखला अत-तिलमीज़ु, दखला फ़ेल है ना, अत-तिलमीज़ु इसका फ़ाइल है, ठीक है, और अल-फस्ल मफ़ूल है। दखला अत-तिलमीज़ु अल-फस्ल, दखला अत-तिलमीज़ु अल-फस्ल, मिलाकर पढ़ेंगे दखला अत-तिलमीज़ुल फस्ल, ठीक है। लेकिन सिखाने के लिए अलग अलग वर्ड करके पढ़ाते हैं, शुरू के 5-6 महीने हम, उसके बाद फिर कैसे मिलाकर पढ़ते हैं। दखला माने दाखिल हुआ, कौन? तिलमीज़, इसका फ़ाइल हो गया जिसने दखला का काम किया। दखला तिलमीज़ु, कहाँ दाखिल हुआ? मफ़ूल भी मांगता है दखला का फ़ेल। हाँ, अल-फस्ल माने क्लासरूम में, क्लासरूम मैं का तर्जमा कहाँ से आएगा? किसका तर्जमा है मैं? उसके लिए हमारे पास लफ्ज़ नहीं है मौजूद, क्योंकि वो इसके स्ट्रक्चर से निकलेगा। दखला अत-तिलमीज़ु अल-फस्ल, तालिब इल्म क्लासरूम में दाखिल हुआ, समझ में आया? अरबी में जब दखला
استعمال ہو تو دخل کے بعد اگر چیز دکھتی ہے، نظر آتی ہے، اس کو ہم چھو سکتے ہیں، پکڑ سکتے ہیں، یعنی کانا شیئا ملموسا، اگر دخل کے استعمال کے بعد چیز نظر آتی ہے، دکھتی ہے، ملموس ہے، شیء مادی ہے، تو ہم اس میں فی کا استعمال نہیں کرتے. لیکن جب وہ چیز خیالی ہو، ذہنی ہو، ٹھیک ہے، ادراک میں آتی ہو، پکڑ نہ سکیں اس کو، چھو نہ سکیں، مادی چیز نہیں ہے، تو پھر فی آتا ہے. مثال کے طور پہ ہم کہیں گے یہی جملہ دخل التلمیذ، طالب علم داخل ہوا، الفصل، فصلہ کیا ہوتا ہے؟ کلاس روم دکھتا ہے، نظر آتا ہے، یہ ہے کہ نہیں، چیز ہے، اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں. یا کہیں گے دخل، کہیں گے دخل الراکب، دخل الراکب السیارۃ، سوار، یا دخل الراکب الباص، سوار پیسنجر جو ہے وہ بس میں داخل ہوا. آپ نے فی کا استعمال نہیں کیا کیونکہ آگے چیز نظر آتی ہے. چیز نظر آتی ہے مطلب اس کا وجود ہے، نظر نہیں کہیں گے. کبھی چیز ہوتی ہے لیکن نظر نہیں آتی ہے، چیز کا وجود ہے، ہاں، اس کا جسم ہے، ٹھیک ہے. تو دخلہ کے ساتھ فی نہیں آئے گا تب. لیکن جب نظر نہ آئے تو پھر فی آتا ہے. مثال کے طور پہ ہم کہیں گے دخل فی الہلاکت، وہ ہلاکت میں داخل ہوا. اب ہلاکت جو ہے اس کا جسم نہیں ہے نا، امیجنری ہے، امیجنری ایک خیالی چیز ہے، تو اس وقت اس کے ساتھ فی آئے گا. اب چھوڑیے، ایک الگ ایک اور جگہ پہ میں آپ کو سمجھا دوں گا. فی الحال ہے دخل التلمیذ الفصل، کیا مطلب تھا؟ اصل میں دخل التلمیذ فی الفصل، لیکن چونکہ چیز نظر آتی ہے یہاں ہم فی کو حذف کر دیتے ہیں. ترجمے میں آئے گی. آپ کو قرآن پاک میں اس طرح کے سینکڑوں جملے ملیں گے کہ جہاں اوپر لفظ نہیں ہے موجود لیکن نیچے ترجمے میں آئے گا، کیونکہ وہ اس کے سٹرکچر میں موجود ہوتا ہے. آپ یہ ڈھونڈنے بیٹھیں گے یہ کچھ آدمی سے. اس لیے وہاں کے ترجمے کو ٹھیک طرح سے سمجھنے کے لیے ان جملوں کو اچھی طرح سے آپ سمجھ لیں. روز میں کسی نہ کسی انشاءاللہ جملے کو، جب تک آپ کو یہ فعل انٹروڈیوس ہو جائے، بیچ میں آپ کو ایک ایک جملہ، تاکہ آپ کو چیزیں سمجھ میں آ جائیں. تو یہاں ہم نے کیا کہا؟ دخل التلمیذ الفصل. یہ ہمارا جملہ اسمیہ نہیں ہے کیونکہ یہاں کسی اسم کے بارے میں بات نہیں ہوتی ہے. شروع میں ہمارا فعل ہے، پھر فاعل ہے، پھر مفعول ہے، تو جملہ فعلیہ ہے. تو قبلہ اور بعدہ جو ہے یہ کس کے کیا فعل کے ساتھ آتے ہیں، الا کہ کہیں کوئی قرینہ ایسا ہو، کوئی ایسی چیز ہو کہ جہاں ایسا لگے ہمیں کہ یہ بغیر فعل کے فعل انڈرسٹوڈ ہو، تو اس وقت استعمال. ٹھیک ہے. تو دخل تلمیذ الفصل، طالب علم کس میں داخل ہوا؟ کلاس روم میں داخل ہوا. قبل المعلم، معلم سے پہلے. یہاں ہمارا قبل المعلم اس میں ظرف اور اس کے بعد والی چیز جو ہے اس کو ہم متعلق جملہ کہتے ہیں. یہ ہم کل سیکھیں گے متعلق جملہ والی بات، اس لیے میں اس جملے کو نکال دیتا ہوں. اب آپ کے پاس دو جملے ہیں جن کو آپ نے سیکھنا. تو کیا کہا آپ نے؟ الغراب فوق الشجرۃ، یا الغراب یا الرجل تحت الشجرۃ، یا یہاں کہیں گے امام السیارۃ امام البیت، یا آپ کہیں گے خلفہ کا استعمال السیارۃ خلف البیت. تو آپ نے فوقہ، تحت، امامہ اور خلفہ اسماء ظرف کا استعمال کیا، اور اس کے بعد والا اسم اس کی طرف مضاف الیہ ہے جو مجرور ہوتا ہے. دونوں مل کر کے اسم ظرف اور اس کے بعد والا اسم دونوں مل کر کے شبہ الجملہ کہلاتے ہیں. کیا؟ شبہ الجملہ، جملہ جیسا. اور کون بتایا میں نے شبہ الجملہ کا؟ جار مجرور سے. مثلا آپ کہیں گے فی کے استعمال کے بعد ہوا فی الفصل، ہوا وہ ہے، یا حامد فی الفصل، تو حامد فی الفصل، حرف جار اور اس کے بعد مجرور دونوں مل کر کے ہوگی. تو یہ ہمارے شبہ جملہ کہلاتے ہیں.
شبہ جملہ کیا ہے کہ آپ کی خبر جار اور مجرور سے مل کر بنے یا اسم ظرف اور اس کے بعد والے اسم سے مل کر بنے، اسے کیا کہتے ہیں؟ شبہ الجملہ۔ اب یہی چیز جو ہے جس نے یہاں شبہ الجملہ بنایا، فوق الشجرہ اور امام البیت، یا آپ نے کہا مثلا آپ نے کہا آپ نے کہا فی یا علا کا استعمال کیا، ہاں فی علا، یا آپ کہیں گے مثلا القلم للتلمیذ، القلم کے بارے میں آپ بات کہہ رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں؟ لام آپ نے استعمال کیا حرف جار ہے نا، کس کے لیے؟ تلمیذ کے لیے، للتلمیذ۔ یہ للتلمیذ کو دیکھیے لفظ میں اصل میں ہے التلمیذ۔ نئے طالب علم جو ہیں زیادہ تر دیکھیں، پہلے والے طلباء کو میں نے بتایا ہے، اس پر جب ہم، اور منطق الطیر کی چوتھی جلد میں آپ نے یہ سیکھا ہے کہ جب ہم الف لام والے اسم پر لام الجارہ داخل کرتے ہیں، لام الجارہ، مثلا اب آپ التلمیذ مانے اسٹوڈنٹ، جب آپ کہیں گے للتلمیذ آپ ایسے کریں گے، ایک لام الف کو حذف کر دیں گے، دوسرا لام، یہ لکھنے میں نہیں آئے گا۔ جب الف لام والے کسی بھی اسم پر آپ لام الجارہ لگائیں گے تو اس میں الف جو ہے وہ ساکت ہو جاتی ہے، لکھی نہیں جاتی۔ کیا یاد رہا ہے؟ پھر سے دیکھیے، الف لام والے اسم پر جب آپ کیا لگائیں گے؟ لام لگائیں گے، لام الجارہ، تو الف نہیں لکھی جائے گی۔ التلمیذ تھا آپ کے پاس، پھر جب آپ لام لگائیں گے تو للتلمیذ الف بیچ میں نہیں لکھیں گے، حذف ہو جائے گی، تو کیا کریں گے؟ دو لام ہوں گے، ہاں یہ للتلمیذ، ایسے للتلمیذ، تو آپ کا حرف جار ہے یہ، اور التلمیذ یہ ہے، جار اور مجرور دونوں مل کر کے شبہ، اور یہ شبہ الجملہ ہو گیا۔ تو آپ کی خبر جو ہے یہاں شبہ الجملہ ہے، جملے کا جز ہے، جملے کا خصوصی پارٹ ہے، جملے کا رکن ہے، جملے کا رکن ہے۔ اگر آپ یہ نہیں کہیں گے یہ شبہ الجملہ اور آپ دہراتے رہیں گے القلم و القلم، تو آپ کا جملہ نہیں ہوگا اور نہ کچھ سمجھ میں آئے گا۔ تو یہاں آپ سمجھ لیجئے کہ شبہ الجملہ کبھی خبر بن کر آتا ہے، کیا کبھی خبر بن کر آتا ہے اور کبھی متعلق کی جملہ بن کر، فالتو چیز، اضافی متعلق کی جملہ، وہ ہم کل پڑھیں گے انشاءاللہ۔ آج آپ نے یہ سیکھا کہ ہمارے کل کیا سیکھا تھا؟ حرف جار اور مجرور مل کر کے خبر بنتے ہیں۔ آج آپ نے اسم ظرف اور اس کے بعد والا اسم جو اس کی طرف مضاف ہوتا ہے وہ مل کر آپ نے کیا بنایا؟ کیا بنایا؟ شبہ جملہ۔ یہاں آپ نے دیکھا کہ آپ کا فوق الشجرۃ جو ہے مضاف اور مضاف الیہ بن کر کے خبر بن گیا، لیکن جب آپ مضاف اور مضاف الیہ مل کر کے بغیر ان کے کوئی جملہ بنائیں تو اس کو ہم شبہ جملہ نہیں کہیں گے۔ مثلا آپ یوں کہیں گے، الولد، الولد مانے لڑکا، الولد ابن المعلم، ابن المعلم، الولد مانے لڑکا، ابن المعلم آپ نے جار مجرور یہ مضاف اور مضاف الیہ سے ملا کر کے بنا، اس کو ہم شبہ جملہ نہیں کہہ سکتے کیونکہ یہ خالی مضاف اور مضاف الیہ۔ جب اسم ظرف اور اس کے بعد والا اسم سے مضاف الیہ بنے اس کو ہم شبہ جملہ کہتے۔ تو گویا کل آپ نے سیکھا تھا کہ ہماری خبر کبھی جار مجرور سے بنتی ہے، اور آج آپ نے سیکھا کہ ہماری خبر کبھی اسم ظرف اور اس کے بعد والے اسم جو اس کی طرف مضاف الیہ ہوتا ہے اس سے مل کر بنتی ہے۔ تو اس طرح کی جار مجرور سے بنے یا ظرف سے مل کر کے بنے تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ شبہ الجملہ۔ یہ جملے کا پارٹ ہوتا ہے، جملے کا جز ہوتا ہے، اس کو آپ حذف کریں گے جملہ انڈرسٹینڈ ہی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟
तो तर्जमा कैसे करेंगे? कौवा हाँ पेड़ के ऊपर है या पेड़ पर है। आपने मुज़ाफ़ इलैह का तर्जमा पहले किया, मुज़ाफ़ का बाद में। यहाँ अस्सयारतु अमामल बैत क्या करेंगे? गाड़ी के बारे में आप बात कर रहे हैं, क्या? घर के सामने। ये नहीं कहेंगे अल-गुराब फौका शजरती, कौवा ऊपर है पेड़ के। वो नहीं कहेंगे, वो छोट इसके करीब तर्जम ये छोट है। सुन तर्जम के ये समझना नहीं है, अंडरस्टैंड नहीं है जिनमें। हाँ अस्सया, चूँकि हम कुरान पाक का तर्जमा लफ्ज़ ब लफ्ज़ नीचे पढ़ते हैं तो हमें कभी कभी अरबी तालिब इल्मों को मिजाज ही बन जाता है इस तरह तर्जमा करने का। लेकिन ये तर्जमे का न रूल है, न किसी तरीके में, न किसी उसूल और ज़ाब्ते में ये तर्जमा कहलाता है। अच्छा ना छोट बस। इस तरह के कई जुमले जब आप कुरान पाक में देखेंगे तो क्या करेंगे? जब आपकी खबर जो है शिबी जुमला, ख़ास तौर पे ज़रफ़ और या शिबी जुमला हो तो क्या करेंगे? इसको आप फोटो ले लें अगर लेना चाहें, मैं इसको हटाता हूँ, दोनों का तर्जमा बताऊंगा कैसे करना। आप देखिए इसको कैसे आप दूसरी ज़ुबान में मुंतकिल करेंगे, ख़ास तौर पे उर्दू में। आप कहेंगे अस्सयारतु अमामल माहद। अस्सयारा हमारा मुब्तदा है और अमामा और अलमाहद दोनों ज़र्फ़ से मिलकर के ख़बर बनी। हम कहेंगे क्या? सयारा, बोलिए गाड़ी। क्या कहेंगे तर्जमा? गाड़ी। पहले गाड़ी का तर्जमा गाड़ी, हाँ माहद पहले में माहद, फिर के सामने, गाड़ी माहद के सामने। या आपका दूसरा जुमला होगा जो ये भी शिबी जुमला है और दूसरा भी शिबी जुमला होगा। मसलन हम कहेंगे अल-मुअल्लिमु फिल फ़स्ल। आपने किसके बारे में बात की? मुअल्लिम के बारे में। क्या बात की? फिल फ़स्ल होने की। तो तर्जमा कैसे करेंगे? मुअल्लिम का तर्जमा मुअल्लिम पहले आएगा और फ़स्ल, हाँ क्लासरूम, फ़स्ल माने होता है क्लास रूम में है। मुअल्लिम बीच क्लासरूम के गलत होगा या मैं क्लासरूम के गलत होगा, ठीक है। क्या करेंगे? शिबी जुमला का तर्जमा पहले शिबी जुमला का तर्जमा होता है, उसमें भी किस चीज़ का? मजरूर का। जार मजरूर से बने तो मजरूर का तर्जमा पहले होगा, जार का बाद में। और शिबी जुमला से बने तो आप मुज़ाफ़ इलैह का तर्जमा पहले और इसमें ज़र्फ़ का बाद में तर्जमा करें। तो जुमले जो हैं हमारी ख़बर जो है कभी एक लफ्ज़ होता है, कभी शिबी जुमला से मिलकर के बनता है। और शिबी जुमला क्या है? ज़र्फ़ और उसके बाद वाला इसम। ज़र्फ़ जैसे फ़ौका, उसका अपोजिट वर्ड आता है तहता। अमामा, उसका अपोजिट वर्ड आता है खल्फा या वरा। वाव रा अलिफ वरा। ये आप पढ़ चुके आए हैं वर्ड को, वहाँ 4th वॉल्यूम में आप पढ़ कर आए हैं वरा मने। तो वो तालिब इल्म जो नए आए हैं जिन्होंने 4th वॉल्यूम नहीं पढ़ा उनको थोड़ी दिक्कत होगी। अब जो चीज़ें वहाँ समझाई जाती हैं तो मैं यहाँ आपको ब्रीफ करके थोड़ा सा ये बता दूँगा ताकि आपको वो कंपनसेट हो जाए, ठीक है। अब मेरे साथ आप तर्जमा कीजिए 2-3 जुमलों का। उमर साहब आप तर्जमा करो। सच
सच को अरबी में क्या कहते हैं? उमर साहब बोल रहे हैं क्या? सच को अरबी में क्या कहते हैं? सिद्क भी कहते हैं और अल-हक भी कहते हैं। जो चीज़ वाक़तन हो उसको हम वाक़तन जो चीज़ मौजूद हो उसको हम अल-हक कहते हैं। जैसे कहते हैं ना अल-हक़्क़ु मुर्रुन, अल-हक़्क़ु मुब्तदा है और मुर्रुन उसकी खबर। तर्जमा क्या होगा? सच कड़वा, सच कड़वा होता है। आदत के तौर सच कड़वा होता है। अल-हक़्क़ु मुर्रुन। और अगर कहेंगे सच तो आपका है तो अरबी में क्या कहेंगे? अल-हक़्क़ु आपका है, सच आपका है। चून का छुपज अल-हक़्क़ु माका, माका इस्तेमाल होगा। अल-हक़्क़ु लिख के रखो, अल-हक़्क़ु माका, अल-हक़्क़ु माका, सच आपके साथ है, यानी यू और राइट। अल-हक़्क़ु माका, ठीक है। आप यूँ भी कह सकते हो अस-सिद्क़ु माका, अस-सिद्क़ु माका या अल-हक़्क़ु माका, ठीक है। तो क्या तर्जमा करेंगे? सच आपका है, यानी आपकी बात सच है। अच्छा, अब हम कहेंगे कुरान पाक में हक बात है, हक है, कुरान पाक में हक है, जो कुछ कुरान पाक में वो हक है। तो क्या कहेंगे तर्जुमा? अल-हक़्क़ु माल कुरान नहीं कहेंगे, अल-हक़्क़ु फिल कुरान, कुरान में सच बात है। अल-हक़्क़ु फिल कुरान, ठीक है। अल-हक़्क़ु मुर्रुन, अल-हक़्क़ु माका, अल-हक़्क़ु फिल कुरान, ठीक है। अशरफ साहब आपकी ये तर्जमा गाड़ी घर के सामने है, अस्सय्यारतु अमामल बैत। अच्छा, अगर इसी जुमले को आप कहेंगे फेल के साथ कि मैंने गाड़ी घर के सामने छोड़ी, तो क्या कहेंगे? गाड़ी रखी, गाड़ी छोड़ी, दोनों के लिए तरक्तु का लफ्ज़ आता है। तरक्तु अस्सय्यारता, अरबी में वज़ा कहते हैं रखने को, हम नहीं कहेंगे वज़अतु सय्यारता। मैं तो सुबह चुन कर किसी जगह पे कोई चीज़ जहाँ रखने की हो वहाँ रख देते हैं। मैं तो गुड गर्ज ब्रोट के मकान ब्रोट के, तो क्या कहेंगे? तरक्तु सय्यारता अमामल बैत। और घर के पीछे तो तरक्तु सय्यारता खल्फल बैत या वराअल बैत, ठीक है। या तरक्तु सय्यारता अमाम शारे, अमाम शारे, सड़क के सामने मैंने गाड़ी रखी। अमाम शारे, फिशारा नहीं कहेंगे, फिशारा नहीं कहेंगे, सड़क में। तरक्तु सय्यारता अमाम शारे, मैंने सड़क के सामने गाड़ी रखी है। जहाँ भी आप उस तरफ रखें इस तरफ रखें तो आप कहेंगे तरक्तु सय्यारता अमाम शारी, शारी मैंने सड़क। एक और जुमले का तर्जमा करें, ये तो तरक तो हमने फेल के साथ किया ना, तरक तो मैंने छोड़ी गाड़ी यानी रखी। यहाँ तरकना का मतलब छोड़ देना नहीं है, का मतलब है रखना। वो या तरका का लफ्ज़ है ना, तरकता सय्यारता का, आपने गाड़ी कहाँ रखी, तो तरका का मानी क्या है? छोड़ना असल में, लेकिन यहाँ मतलब क्या है? तो ये वो बारीकियाँ हैं जो कुरान करीम में बकसरत इस्तेमाल हुई है। हर जगह पे आप लफ्ज़ का तर्जमा ये नहीं कहेंगे, मसलन तरक्तु सय्यारता अमामल बैत, क्या तर्जमा है? तरका का आम तर्जमा क्या है? मैंने छोड़ी, लेकिन वहाँ नहीं रखेंगे क्योंकि कौन छोड़ना मतलब को तो एक सुनो, यहाँ क्या मानी निकलेंगे? मैंने वज़अत, मैंने रखी, समझे। तरक्तु सय्यारता अमाम शार, मैंने सड़क के सामने गाड़ी रखी,
میں نے سڑک کے سامنے گاڑی رکھی. اچھا, ترکت الکذب, میں نے جھوٹ رکھا, چھوڑ دیا. تو گویا ترکا کہ یہ کانٹیکسٹ کس جگہ پر آپ استعمال کریں گے اس حساب سے اس کا معنی. یہ سب بولنے کے بعد میں آپ کو یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ محض مبتدا خبر آنے کے بعد آپ اس قابل نہیں ہوں گے کہ آپ قرآن پاک کا خود سے ترجمہ کرنے لگیں. آپ کو قرآن پاک کا ایک ترجمہ کم سے کم استاد کے ساتھ چلنا ہے تاکہ آپ کو جملے کے قواعد بتائے. کبھی آپ دیکھیں گے وہاں سمجھ میں نہیں آئے گا تو اس میں پرمتی. تو پورے قرآن پاک کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے استاد کے ساتھ ایک سفر کرنا ضروری ہے. فی الحال آپ اپنے جملے درست کیجیے, پھر دیکھتے ہیں. استاد آئے ہیں؟ ایک سوال. ہاں بولیے. یہاں پہ الحق مرن ہے, ہاں یہ جملہ اسمیہ ہے پہلے. ہاں جملہ اسمیہ ہے نا. الحق کا مطلب اسم ہے. الحق میں الف لام لگی ہے نا, تو الف لام تو اسم پر لگتی ہے نا. ایک منٹ پہلے اس کو پورا کرتا ہوں. الحق مرن جملہ اسمیہ ہے, الحق مبتدا ہے اور مرن اس کی خبر ہے. ٹھیک ہے. الحق اسم ہے اور اسم کی پہچان کیا کیا ہے؟ اسم کی پہچان کس کس سے ہوتی ہے؟ وہ اسم کو ہم کئی چیزوں سے پہچانتے ہیں. ایک تو الف لام, ایک تو الف اور لام جو ہے ال, یہ اسم پر لگتا ہے, فعل اور حرف پر ال بھی نہیں آئے گا, ال الا نہیں آئے گا. ٹھیک ہے. ال نہیں آئے گا, المن نہیں آئے گا, الہ نہیں آئے گا. سمجھ میں؟ اور اسی طرح سے ال جو ہے وہ ورب کے ساتھ بھی نہیں آئے گا. مثلا فعل کے ساتھ نہیں آئے گا. آپ کہیں گے ال یفعل نہیں ہوگا, ال تفعل نہیں ہوگا. سمجھ میں؟ فعل کے ساتھ بھی نہیں آتا ہے. انگریزی میں ٹی ایچ ای دا یا دی کہاں آتا ہے؟ ورب کے ساتھ آتا ہے یا اسم کے ساتھ آتا ہے؟ ورب کے ساتھ کبھی نہیں. آپ نے کبھی نہیں سنا دا گو, دا کم, دا ایٹ نہیں سنا کبھی. تو وہیں اگر آپ نے وہاں ٹھیک طرح سے اس کو سنا ہے, سمجھا ہے, تو یہاں بھی وہی یاد رکھیے کہ جہاں ہم انگریزی میں دا کا استعمال کرتے ہیں یا دی کا, تو وہاں ہم عربی میں ال کا استعمال کرتے ہیں. وہاں دا یا دی جو ہے وہ ناؤن پر لگتا ہے, یہاں ال جو ہے وہ کس پر لگتا ہے؟ صرف اسم پر لگتا ہے. ال صرف اسم پر. ایک تو ال جو ہے یہ کس پر لگتا ہے؟ اسم پر. دوسرا ہے تنوین. التنوین, تنوین کسے کہتے ہیں؟ دو پیش دو زبر, ہاں دو پیش دو زبر دو زیر کو تنوین کہتے ہیں. دو زبریں یا دو پیش یا دو زیریں صرف اسم پر ہی آئیں گی, آپ اس سے بھی اس کو پہچان سکتے ہیں. اسم اور موٹی تیسری چیز جو ہے وہ ہے کہ اسم مضاف ہوتا ہے. المضاف, مضاف ہمیشہ, ہاں مضاف جو ہے یہ بھی اسم کی ہی علامت ہے. فعل مضاف نہیں ہوتا ہے, حرف بھی مضاف نہیں ہوتا ہے. مضاف الیہ ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے, مضاف نہیں ہو سکتے. یہ تیسری علامت ہے اس کی. کیا کیا؟ ہاں. چوتھی پہچان یہ ہے کہ اس کے پہلے حرف ندا لگے گا. حرف ندا, مثلا یا حامد, یا علی, یا طالب, اے طالب. ٹھیک ہے. تو یا بھی حرف ندا بھی کس کی پہچان ہے؟ اسم کی. اس طرح سے آپ پہچان سکتے. جب ہم نے کہا الحق مرن تو ہم نے ال لگایا حق پر, ٹھیک ہے, اسم. وہ کچھ پوچھ رہے تھے کیا؟ ہاں الف لام لگائیں گے آپ تو معرفہ ہو جائے گا نا. حق مانے کوئی سچائی, الحق مانے پرٹیکولر سچائی. جب ہمیں ضرورت ہو تو ہم کہیں گے نا. وہاں تو خبر کے طور پہ اپنی, وہاں اپنے مبتدا کو پیچھے لے لیا نا.
تمیک معنی گو ات کن یس ونو الحق فی القرآن مطلب گو سچ تو قرآن پاک میں ہے، مطلب جس سچ کی ہم بات کر رہے ہیں، جس کو ہم جانتے ہیں، سننے والا بھی اور بولنے والا بھی، کانٹیکسٹ ہے کہ ہم سچ کی بات کر رہے ہیں. پھر ہم نے کہا الحق حل الحق فی التورات حل الحق فی الانجیل حل الحق فی الزبور. گویا ہم تورات، انجیل، زبور اور بھی کتابوں کی بات کر رہے ہیں. پھر ہم نے کہا الحق فی القرآن، گویا وہ حق کی جو انڈرسٹوڈ ہے، جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں، ہم نے حق لگایا. اگر ہم کہیں گے فی القرآن یا حق تو جملہ تو اسٹرکچر کے اعتبار سے ٹھیک ہے، قرآن پاک میں ایک طرح کا سچ ہے، ایک طرح کا، تو ہم نے نکرہ کر دیا. ہم کیوں کریں گے یہاں نکرہ؟ کیوں کریں گے نکرہ؟ ہمیں جب اس طرح کی چیز بولنی ہو تو ہم نکرہ کریں گے، تب کر سکتے ہیں نا، اس میں کیا دقت ہے، پیچھے لے جائیں گے. لیکن جب کانٹیکسٹ ہو، انڈرسٹوڈ ہو چیز، تو اس وقت نہیں کر سکتے نا. دیکھیے یہ کچھ اس طرح کی باریکیاں ہیں کہ جو لیٹر سٹیج میں آپ کو بتائی جائیں گی جب آپ کو گرامر سارا آئے گا. ٹھیک ہے، مثال کے طور پہ ابھی اگر آپ ال کی تعریف شروع کرنا لگیں گے، الحمد للہ، الحمد مبتدا ہے اور للہ حرف جار ہے اور اللہ مجرور ہے، اور جار مجرور سے مل کر کے ہماری شبہ جملہ خبر بن گیا. تو کیا کہا ہم نے؟ الحمد للہ. اب یہاں ہم ترجمہ کیا کرتے ہیں؟ بولیے ایان صاحب، آپ بولیے کیا ترجمہ کرتے ہیں الحمد للہ کا؟ اور کوئی ترجمہ؟ تمام تعریفیں اللہ. اور کوئی ترجمہ؟ یہ سارے اور تمام کا لفظ کہاں ہے؟ یہ سب ال میں ہے. اس کا مطلب آپ کو ال کی قسمیں پڑھنی ہوں گی. اب جو ہے 3 طرح سے آتا ہے عربی میں. اگر میں ابھی کھولوں گا تو وہ کہاں، ابھی گرامر آپ کا پورا نہیں ہے، اس لیے یہاں وہ سب کھولنے کی ضرورت نہیں ہے. فی الحال اتنا آپ انڈرسٹینڈ کیجئے جتنا آپ کو بولا جاتا ہے. جہاں ذہن میں کوئی شبہ آؤ آپ پوچھیے ضرور، پوچھنے سے پیچھے نہیں رہنا. تو یہ خبر شاہ آتما اس کے امام، اب جہاں بھی کوئی چیز، جیسے انہوں نے پوچھا بھی الحق میں حق اسم ہے یا جمل اسم ہے یا کیا ہے، فعل ہے، تو میں نے ان کو بتا دیا اس طرح کی چیز آپ کو درپیش آئے گی، اس کو ہم کنفیوژن دور کر دیں گے. ٹھیک ہے، صرف کہ تو یہاں کون بیٹھتا ہے؟ مولوی صاحب پن بیاکھ مرید ہے اس ون تمس پگہ ہمیں کیا ون آج. ٹھیک ہے، ہاں آپ کچھ پوچھ رہے تھے. انگلش میں ہم کرتے ہیں کبھی کبھی ورڈ چھن کران یوز ایز ناؤن ڈن ابھی دا واک ورڈ چھن ہکان کر انگلش میں یوز ایز ورب ایز ناؤن کرتے ہیں ہم. یہ دیکھیں کہ اس کرو ورب الف لام بالکل کرتے ہیں، بالکل کرتے ہیں. مطلب ناؤن کے استعمال کریں گے. ابھی وہ لیٹسٹ اسٹیج میں آپ کو بتائیں گے، آپ نہیں ہے ادھر. ہم آپ نے بولا نا الف لام لائن فعل اس میں نہیں جائے. یہ موٹی چیز جو ہے وہ میں ابھی انٹروڈیوس آپ کو کرا رہا ہوں. میں نے ضابطہ بتا دیا آپ کو، فرام ہول ٹو پارٹ میں جا رہا ہوں. میں پہلے موٹی چیز بتا رہا ہوں، پھر میں مائنوٹ آگے جاؤں گا. اس کے لیے ہمارے پاس جو کتاب ہے جو آپ کو ساری باریکیاں سارے پھچ کڑی استر کرت کر تو زبان ٹھیک، تو وہ ہے العربیۃ للناشئین لغیر الناطقین بہا. جب وہ کتاب شروع، ابھی آپ کو ٹٹ بٹس بتائی جا رہی ہیں. ابھی جو کلاس روم کے اندر، جو کلاس میں جو آپ کو کتاب میں جو مسئلہ آتا ہے اس کو انڈرسٹینڈ کریں. ٹھیک ہے، اگر آپ ہائپوتھیسس قائم کریں گے کہ اگر میں اتنے جملہ ون تیل کیا ون بہ، تو وہ ہائپوتھیسس ہے، ابھی وہ قبل از وقت. آپ کو جتنا سمجھایا جاتا ہے آپ اتنا ہی ابھی سمجھیے، وہ آپ آگے کی ہائپوتھیسس قائم مت کیجیے. اس طرح سے آپ کو کنفیوژن ہوگا اور کلاس بھی ڈیویٹ ہو جائے گی. کلاس کو جو چیز موٹی چیز انڈرسٹینڈ کرانا چاہتا ہوں میں آپ کو، وہ کلاس میں کچھ لوگوں کے اوپر بھاری ہو جائے گی، کچھ کو ہو سکتا ہے انڈرسٹینڈ ہو جائے. آج جو آپ نے پڑھا وہ کیا پڑھا؟ کل اور آج. کہ ہماری خبر جب جار اور مجرور سے مل کر بنے یا اسم ظرف اور اس کے بعد والے اسم سے مل کر بنے، اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ شبہ جملہ کہتے ہیں. اور یہ شبہ جملہ جو ہے کبھی خبر بن کر آتا ہے، کبھی کیا ہمیشہ خبر ہی بن کر آتا ہے. شبہ جملہ ہمیشہ خبر بن کر آتا ہے.
अपना कॉफ़ी